बोर्ड ऑफ पीस एक ऐसा बोर्ड कायम किया गया है जिसकी सरबराही डोनाल्ड ट्रंप साहब खुद करेंगे। 60 मुमालिक जिनको इनविटेशन भेजा गया, किस किस ने रद्द कर दिया और किस किस ने इसको एक्सेप्ट कर लिया, वो यूनाइटेड नेशंस के हकूक को सल्ब करेगा। डोनाल्ड ट्रंप ने एक अपना अलग से एक इदारा क्यों कायम कर लिया है? गजा में जो वॉर चल रही थी, हमास को कंट्रोल करने के लिए ये बोर्ड कायम किया गया है। क्या ट्रंप अक़वाम मुत्तहिदा के मुकाबले एक ऐसा इदारा कायम करना चाहते हैं जो कि उनकी मर्जी से आलमी मसाइल को हल करेगा, उसके ऊपर रद्द-ए-अमल पेश करेगा? और अगर ऐसा है तो वो यूरोपीय ममालिक जो कि अमेरिका के इत्तेहादी हैं, वो इस अमल में हिस्सा क्यों नहीं ले रहे? वो इस अमल के हिस्सा बनने से क्यों हिचकिचाहट का इजहार कर रहे हैं? 20 नकाती एजेंडे के मुताबिक कुछ अरकान के नाम सामने आए हैं जो कि इस बोर्ड ऑफ पीस की रहनुमाई करेंगे। और रिपोर्ट्स के मुताबिक ये भी कहा जा रहा है कि 60 से ज़्यादा ममालिक को इनविटेशन भेजा गया था इस बोर्ड ऑफ पीस का मेंबर बनने के लिए। 20 से ज़्यादा ममालिक ने उस इनविटेशन को एक्सेप्ट कर लिया है और बाकी के ममालिक ने इसको रद्द कर दिया है। क्या ऐसी वजूहात हैं जिनकी बिना पर रद्द किया गया है और वो 20 ममालिक कौन से हैं जिन्होंने एक्सेप्ट किया है, उसका भी जिक्र करेंगे हम आज की इस वीडियो में। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं। मैं हूँ आपकी होस्ट हुरैन अली और आप लोग देख रहे हैं पब्लिक इंटरेस्ट। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कि बोर्ड ऑफ पीस है क्या। बेसिकली बोर्ड ऑफ पीस एक ऐसा बोर्ड कायम किया गया है डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जिसकी सरबराही डोनाल्ड ट्रंप साहब खुद करेंगे। और ये एक ऐसा बोर्ड है जो कि गजा की तामीर नो के लिए कायम किया गया है। गजा में जो वॉर चल रही थी, हमास को कंट्रोल करने के लिए ये बोर्ड कायम किया गया है। और इस बोर्ड के कौन कौन इसकी सरबराही कर रहा है, तो उसमें सबसे सर फहरिस्त आते हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब खुद इसकी बराह रास्त सरबराही करेंगे। इसमें बाकी के अशराफिया यानी कि अरबपति अफराद और वो तमाम अफराद जो कि इसराइल की हमायत करते हैं, उसको इसकी सरबराही सौंपी गई है। कहा तो ये जा रहा है, देखने में तो ऐसा बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि ये बोर्ड जो है वो गज़ा की तामीर नो करेगा। जितनी भी वहाँ पे तबाहकारी हो चुकी है उसके बाद उसकी दोबारा से तामीर की जाएगी, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर किया जाएगा। हम उसकी इनसाइट के ऊपर देखा जाए तो ये एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए गज़ा को इनडायरेक्टली कैप्चर कर लिया जाएगा। क्यों? क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर सारा जो है वो इसराइलियों के हाथ है। इसकी जो गवर्नेंस है, जो इसकी रहनुमाई कर रहे हैं वो अरकान, वो तमाम ऐसे लोग हैं जो कि इसराइल के हक़ में बैठते हैं। तो कहने को तो गज़ा की तामीर नो होगी, लेकिन उसके अंदर जो रिप्रेजेंटेशन है फ़लस्तीनियों की वो इतनी महदूद है कि उनको किसी भी किस्म के हकूक़ हासिल नहीं है, उनके हकूक़ सल्ब करने वाली बात है। इस तरह के तमाम मामलात नज़र आ रहे हैं। दुनिया को तो ये दिखाया जा रहा है कि एज ए पीस मेकर डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है वो काम कर रहे हैं, लेकिन इसमें एट दी एंड होगा क्या? वो डायरेक्टली तो गज़ा पे कैप्चर नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि डायरेक्टली किसी भी जगह पे खून रेज़ी करके जो है वो कब्ज़ा कर लिया जाए। लेकिन अब वो इस तरह से इस मंसूबे के ज़रिए उसके ऊपर कैप्चर करेंगे। और रिपोर्ट्स के मुताबिक ये भी सामने आ रहा है कि बोर्ड ऑफ पीस बनने के लिए अगर आपने उसका मुस्तकिल मेंबर बनना है तो आपको $1 अरब की रकम अदा करनी होगी। यानी कि वो तमाम ममालिक जो कि उसका मुस्तकिल रुकन बनना चाहते हैं वो $1 अरब फौरी पे करेंगे बोर्ड ऑफ पीस को, उसके बाद उसका मुस्तकिल रुकन बन जाएंगे। लेकिन जो गैर मुस्तकिल अरकान हैं वो बग़ैर किसी पेमेंट के मुफ्त में भी उसका रुकन बन सकते हैं। लेकिन ऐसी क्या वजूहात हैं, वो कौन कौन से ममालिक हैं जो कि इस बोर्ड ऑफ पीस का हिस्सा बने हुए हैं? वो 60 ममालिक जिनको इन्विटेशन भेजा गया, किस किस ने रद्द कर दिया और किस किस ने इसको एक्सेप्ट कर लिया, उसकी अगर हम डिटेल्स देखें तो एक्सेप्ट करने वाले ममालिक में काफ़ी सारे अरब ममालिक शामिल हैं, जिसमें तुर्की है, जिसमें कतर है, उज़्बेकिस्तान। अरबी ममालिक से मुराद ये कि इस्लामिक ममालिक में UAE आ जाता है, पाकिस्तान है, मलेशिया है, इंडोनेशिया है। ये तमाम वो इस्लामी ममालिक हैं जो कि इस बोर्ड ऑफ पीस का हिस्सा बन चुके हैं। इसके अलावा इसका हंगरी इसका हिस्सा है, इसके अलावा इंडिया इसका हिस्सा है। इसराइल ने पहले तो अपने खदशात का इजहार किया स्टार्टिंग में कि मैं इसका पार्ट नहीं बनूंगा, लेकिन फिर उसने भी इसमें शमूलियत इख्तियार कर ली। लेकिन यूरोपियन यूनियन, जो यूरोप के तमाम ममालिक हैं, उन्होंने इससे कता ताल्लुकी का इजहार किया है। कता ताल्लुकी इस तरीके से कि नॉर्वे, बेल्जियम, जर्मनी, फ्रांस, UK, इन सब ने इस इनविटेशन को एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया है, इस इनविटेशन को मुस्तरद कर दिया है। और ऐसी क्या वजूहात हैं जिनकी बिना पर उन्होंने मुस्तरद किया है? तो उनका ये कहना है कि बोर्ड ऑफ पीस जो है वो यूनाइटेड नेशंस के हकूक़ को सल्ब करेगा, उसके जो इख्तियारात हैं उसके मद्दे मुकाबिल इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप ने एक इदारा कायम कर दिया है जिसकी रहनुमाई वो खुद करेंगे, जिसकी वीटो वो खुद करेंगे।
تو ایسی گورننس جو کہ اقوام متحدہ کی موجودگی میں بن رہی ہے، ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. اس کے بہت سے ایسے چارٹرز ہیں، اس کے بہت سے ایسے پوائنٹس ہیں جو کہ اقوام متحدہ کو ڈائریکٹلی چیلنج کرتے ہیں، سلامتی کونسل کو ڈائریکٹلی چیلنج کرتے ہیں. اور ان کا یہ کہنا ہے ان تمام ممالک کا جنہوں نے مسترد کیا ہے، جس میں رشیا بھی شامل ہے، چائنا بھی شامل ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر جب سلامتی کونسل کے چارٹرڈ موجود ہیں فلسطین اور اسرائیل کی جنگ بندی کے اوپر، اس کے مطابق کیوں نہیں حل نکالا جا رہا؟ یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک اپنا الگ سے ایک ادارہ کیوں قائم کر لیا ہے؟ ہم ان کے خدشات ہیں اور اس وجہ سے وہ اس کا حصہ نہیں بننا چاہتے. وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے. کچھ ممالک ہیں جو ہو سکتا ہے ان فیوچر اس کا حصہ بن جائیں، لیکن یورپین نیشنز جو ہے وہ اس وقت گٹھ جوڑ کر کے بیٹھی ہے کہ ہم نے اس کا حصہ نہیں بننا، کیونکہ ان کو خدشات ہیں، ان کے ریزرویشنز ہیں. وہ نہیں چاہتے کہ یونائٹڈ نیشنز کو سرپاس کر کے کسی بھی طرح کا فیصلہ لیا جائے. یہ تو ایک طرف بات ہوگی کہ یونائٹڈ نیشن نے جب ایک چارٹر بنایا ہوا ہے اس کے اوپر بات نہیں کی جا رہی، اس کے مطابق حل نہیں نکالا جا رہا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عرب ممالک جو ہیں، جو اسلامک ممالک ہیں، وہ کیوں امریکہ کے حق میں بیٹھ گئے ہیں، جبکہ سب کو نظر آ رہا ہے کہ کس طرح کا بورڈ ہے، کون اس کی رہنمائی کر رہا ہے. تمام اختیارات اسرائیل کے ہاتھ میں ہیں. فلسطین کو بالکل کنارہ کش کیا گیا ہے. غزہ کے اندر ان کے جو اپنے ریپریزنٹیٹیوز ہیں ان کو کنارہ کش کر دیا گیا ہے، اور اس میں حقوق جو ہیں وہ سلب کر لیے گئے ہیں. محدود سی ریپریزنٹیشن ہے جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو پھر یہ تمام جو اسلامک ممالک ہیں، کیا وہ اس وقت امریکہ کے پٹھو بنے ہوئے ہیں جو ان کی فیصلے کو انہوں نے مان لیا ہے، ان کے حق میں بیٹھ گئے ہیں، امریکی گورننس کو قبول کر لیا ہے؟ کیا ان تمام اسلامی ممالک نے یہ بات ایکسیپٹ کر لی ہے کہ امریکہ از دا گاڈ فادر آف دا ورلڈ، کہ امریکہ ہی پورا ملک چلا رہا ہے، امریکہ ہی پوری دنیا کو چلا رہا ہے؟ ایگزیکٹو کمیونٹی میں کچھ اسلامی ممالک کی شمولیت بھی رکھی گئی تھی، جس میں ترکیہ ہے، جس میں قطر ہے، UAE کے کچھ ارکان ہیں جو کہ اس کا حصہ بنے ہیں. لیکن اس کے اوپر بھی اس وقت جو اسرائیل ہے اس کو بہت سارے خدشات ہیں، اعتراضات ہیں. وہ نہیں چاہتا کہ کسی بھی قسم کی عرب ریپریزنٹیشن ہو اس کے اندر، کیونکہ اگر ہوگی، اسلامک ریپریزنٹیشن ہوگی، تو obviously وہ اسرائیل کا ساتھ نہیں دیں گے، وہ فلسطین کو سپورٹ کریں گے. تو اسرائیل کبھی نہیں چاہے گا. لیکن باقی جو عالمی برادری ہے اس کو یہ کہنا ہے کہ اقوام متحدہ کی ساکھ کو کمزور کیا جا رہا ہے. اور یہ ایک ویلڈ پوائنٹ بھی ہے، کیونکہ حال ہی میں دیکھا جائے تو ڈونلڈ ٹرمپ کافی جگہ یہ شکایت کرتے نظر آئے ہیں کہ جنگ بندی میں جو کردار ڈونلڈ ٹرمپ ہمیشہ سے پلے کرتے آئے ہیں، چاہے وہ ایران کی اسرائیل کی جنگ ہو، پاک بھارت جنگ ہو، یوکرین رشیا جنگ ہو، یا پھر ابھی یہی والا معاملہ، یہ اسرائیل اور فلسطین کا معاملہ، اس میں بھی جو جنگ بندی کا کردار ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ نے پلے کیا ہے، اس کو کبھی بھی اقوام متحدہ سراہتی نہیں ہے. اس کردار کو کبھی بھی ایکنالج نہیں کیا جاتا، اس کو کبھی بھی اپریشیٹ نہیں کیا جاتا. تو ہو سکتا ہے، کہا یہ جا سکتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی اپریسیشن کے لیے ایک ادارہ قائم کر لیا ہے جو کہ ان کی اپنی سربراہی میں ہے، جو کہ ان کے مطابق کام کرے گا، جس طرح سے وہ چاہیں گے ویسا ہوگا. اور یہ بھی خدشات ہیں کہ کیا یہ صرف غزہ تک محدود رہے گا یا باقی معاملات پہ بھی اس کا کوئی اثر و رسوخ رہے گا. دیکھا جائے تو کس طرح سے پہلے غزہ کو تباہ و برباد کیا گیا اور اب اس کو ایک انڈائریکٹ طریقے سے کیپچر کیا جا رہا ہے. لائک وائز اگر ہم لوگ دیکھیں ایران کی سچویشن، تو اس وقت وہاں پہ بھی یہی حالات ہیں، سول وار ہے، اس کے اوپر دھمکیاں دی جا رہی ہیں امریکہ کی طرف سے. کبھی جنگ بندی کا اعلان کر دیا جاتا ہے، کبھی ان کو دھمکا دیا جاتا ہے کہ ہم لوگ فورسز بھیج دیں گے وہاں پہ، ہمارے جو سولجرز ہیں وہ پیش قدمی کر رہے ہیں، ایسا ہو جائے گا ویسا ہو جائے گا. لیکن ایرانی گورنمنٹ جو ہے وہ اس وقت ہتھیار ڈالنے کو تیار نہیں ہے. تو ہو سکتا ہے کہ ابھی یہ جو فی الحال سٹیپ غزہ کے لیے لیا گیا ہے، اس کے بعد یہ باقی تنازعات پہ بھی پروسیڈ ہو جائے، باقی تنازعات کو بھی یہ ڈیل کرنے لگ جائے. ابھی جو صرف غزہ پہ ہے وہ پھر ایران پہ آ جائے گا، وہ یوکرین پہ آ جائے گا، اور اس طرح ڈفرینٹ کنٹریز کے اوپر امریکہ کا اپنا ہولڈ ہوگا، جس کی وجہ سے جو یورپین یونین ہے وہ نہیں چاہتی کہ وہ اس کا حصہ بنے، وہ نہیں چاہتی کہ دنیا کے اوپر جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے وہ سربراہی کرے. کیونکہ تا حیات ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اس کے سربراہ ہیں، اور پاکستان نے اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیا ہے. پاکستان کی جو اپوزیشن ہے اس کی طرف سے کافی تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تحریک انصاف نے تو اس کی بالکل لا تعلقی کا اعلان کر دیا ہے اس سارے عمل سے، اور مولانا فضل الرحمان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان میں پالیسیاں جو ہیں وہ عالمی دباؤ کے اوپر بنائی جاتی ہیں. اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ بورڈ آف پیس میں جانے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ ٹرمپ کا آشیرواد حاصل کیا جا سکے.
وہ مولانا فضل الرحمان جو ایک وقت میں نون لیگ کے بہت بڑے حمایتی تھے، یا یہ کہہ لیا جائے کہ یہ جو گورنمنٹ بنی ہے مشترکہ طور پر ہی بنی ہے، تو اس کے ایک اہم رکن تھے، اس کے بہت حمایتی تھے، لیکن اب اس عمل کے اوپر انہوں نے اتنا سخت رد عمل پیش کیا ہے، اتنا سخت بیان دیا ہے، اور باقی کے دیگر بھی جتنے رہنما ہیں وہ اس چیز سے ناخوش ہے، کیونکہ سب کو یہ لگتا ہے کہ یہ فلسطین کے ساتھ زیادتی ہے، فلسطین کو آگ میں جھونکنے والی بات ہے، اور بورڈ آف پیس صرف اس لیے بنایا گیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی اس دنیا کے اوپر حکمرانی کر سکیں۔ آپ لوگوں کے اس بارے میں کیا خیالات ہیں؟ ان خیالات کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ ہماری طرف سے آج کے دن کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔